السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جی شیخ، میرا ایک سوال تھا کہ ہمارے دوست ہیں، ان کی اہلیہ جو ہے انتقال ہو گئی ہیں، تو ان کو ڈلیوری جی. میں یہ جو واقعہ ہوا ڈلیوری کے دوران ہوا، اور بچی ہے بچ گئی ہے، تو بچی کے متعلق پوچھنا تھا کہ کیا شوہر، مطلب جو لڑکا ہے باپ، وہ اپنی اہلیہ، اپنی وائف کے نام کا نام رکھ سکتا ہے؟ بھائی کا سوال جی بالکل واضح ہے. بھائی کا سوال یہ ہے کہ کوئی شخص ہیں، ان کی اہلیہ کی وفات ہو گئی ڈلیوری میں، اللہ رب العالمین ان کی مغفرت فرمائے، اور جو بچی کی ولادت ہوئی تو بچی باحیات ہے، اللہ رب العالمین اس کی بھی حفاظت فرمائے. تو ان کا سوال یہ ہے کہ کیا اپنی اہلیہ کے نام پر اس بچی کا نام رکھ سکتے ہیں کہ نہیں. یہ بالکل رکھ سکتے ہیں، بالکل رکھ سکتے ہیں، بغیر کسی اشکال کے رکھ سکتے ہیں، اور بلکہ رکھنا چاہیے. اپنے ہاں اس بات کو بہت سارے لوگ ناگوار سمجھتے ہیں، یا ہو سکتا ہے بہت سارے لوگ اس کو ناجائز بھی سمجھتے ہوں، تو یہ جو ایک مِتھک ہے اس کو توڑنے کے لیے رکھنا چاہیے ان کو. بلکہ عربوں کے یہاں تو آج بھی یہ چیز رائج ہے کہ جو نام جو ہے، میری والدہ کا جو نام تھا میں نے اپنی بچی کا بھی وہی نام رکھ دیا، یا میری اہلیہ کا جو نام تھا وہی نام بچی کا بھی ہے. تو ان کو بالکل وہ رکھ سکتے ہیں، اگر ان کی خواہش ہے تو بلا شبہ بغیر کسی اشکال کے رکھ سکتے ہیں.